Delivery Malaysia 370, good morning. Malaysia 370, stand by. कोलालमपुर के बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर एक बोइंग 777 त्यारा उड़ान के लिए तैयार हो रहा है। मलेशिया एयरलाइंस की फ्लाइट 370 रोजाना की बुनियाद पर कोलालमपुर मलेशिया और बीजिंग चाइना के दरमियान सफर करती है। रात के 12:42 पर फ्लाइट 370 को रवानगी के लिए इशारा दे दिया जाता है। त्यारे में कप्तान ज़ारी अहमद शाह, ऑफिसर अव्वल फारूक अब्दुल हमीद और 10 कैबिन क्रू के अराकीन के अलावा 227 मुसाफिर सवार हैं। उड़ान के आधे घंटे से भी कम वक्त के बाद जहाज 35,000 फीट की बुलंदी पर से जनूबी चीनी समंदर अबूर कर रहा है। रात के वक्त आसमान साफ और मौसम बिल्कुल पुरसकून है। जहाज जैसी वियतनाम की हवाई हदूद में दाखिल होता है तो उसे उची मैन एयर ट्रैफिक कंट्रोल की तरफ से हदायत कर दी जाती है। कोलालमपुर का फ्लाइट कंट्रोलर शब बखैर कह देता है और किसी किस्म का कोई मनफी इशारा नहीं देता। इसके 1 मिनट 43 सेकंड बाद त्यारा अचानक कोलालमपुर, उची मैन और बैंकॉक की रडार स्क्रीन से गायब हो जाता है। Tonight, a Malaysia Airlines flight MH370 Flight MH370 disappeared en route to Beijing. 70, we are ready, requesting flight number 3. जहाज पर 2 ट्रांसपोंडर लगे होते हैं, जिनमें से एक वक्त में एक ट्रांसपोंडर काम कर रहा होता है। इस ट्रांसपोंडर में से निकलते हुए सिग्नल के जरिए से जहाज की लोकेशन का पता चलता है। जहाज के अचानक गायब हो जाने का मतलब हो सकता है कि दोनों ट्रांसपोंडर खराब हो गए हैं या फिर किसी ने खुद इनको बंद कर दिया है। जहाज से दोबारा राब्ता बहाल करने की तमाम कोशिशें नाकाम हो जाती हैं। बीजिंग में इस जहाज की मुतवक्का आमद के वक्त से 4 घंटे बाद जहाज को ऑफिशियल तौर पर गुमशुदा करार दे दिया जाता है। As the search for MH370 continues, we remain focused on narrowing the search area. With such strong cooperation from our international partners, the challenge is no longer diplomatic. It is now primarily technical and logistical. Because the scale of the investigation is now much more complex. इस ऐलान के बाद हवाई सफर की तारीख की सबसे मुश्किल घड़ी शुरू हो जाती है। एयर ट्रैफिक कंट्रोल के रेडार सिस्टम के बरक्स तवील रेंज वाला फौजी रेडार ट्रांसपोंडर पर इन्हिसार नहीं करता, बल्कि वो हवाई अशिया की लोकेशन को शुआओं के झलकने से मालूम करता है। उस मालूमात का जायजा लेने से पता चला कि फ्लाइट कंट्रोल के साथ राब्ता तर्क होने के चंद लम्हों बाद जहाज अपने मतवक्का रास्ते से हटकर हल्का सा दाएं मुड़ा और फिर बिल्कुल बाएं जानब घूमकर वापस मलेशिया की तरफ जाने लगा। जजीरा नुमा मलेशिया की तरफ जाते हुए जहाज बैंगंग नामी जजीरे के पास आकर हल्का सा दाएं मुड़ गया। जहाज इस शुमाल मगरबी सिमत में जाता रहा हत्ता के रेडार की पहुंच से बाहर निकल गया। आइंदा चंद दिनों में आबनाए मलाका, अंडमान सी और वे आओ बंगाल में समुद्री और हवाई जहाजों के जरिए तलाश की गई, लेकिन फ्लाइट 370 का कोई सुराग न मिला। इसी दौरान तफ्तीशकारों ने त्यारे की सैटेलाइट कम्युनिकेशन रिकॉर्ड का जायजा लेना शुरू किया। तमाम जदीद त्यारों की तरह फ्लाइट 370 में भी सैटेलाइट के साथ राब्ते के लिए सिस्टम मौजूद था, जिसके जरिए त्यारा जमीन पर सिग्नल भेजता और मौसूल करता है। उड़ान से पहले फ्लाइट का यह सिस्टम ऑन किया गया और पर्थ ऑस्ट्रेलिया में एक स्टेशन के साथ राब्ता कायम किया गया। इस स्टेशन ने अपने और फ्लाइट 370 के दरमियान होने वाली तमाम तरसीलात की तफसील रिकॉर्ड कर ली। इस तफसील में था कि जनूबी चीनी समंदर पर से गायब होने से पहले सब कुछ इरादी तौर पर होता हुआ दिख रहा था। फिर इस दौरान कहीं पर राब्ता मुनक़ता हो गया और किसी वजह से त्यारे की तरफ से जवाब मौसूल होना रुक गया, लेकिन अंडमान सी पर से गायब होने के 3 मिनट बाद राब्ता फिर से बहाल हो गया और 6 घंटों बाद ईंधन खत्म होने की वजह से त्यारे के तबाह होने तक दोबारा मुनक़ता न हुआ। इन आखिरी घड़ियों में त्यारे के साथ सैटेलाइट टेलीफोन के जरिए राब्ता करने की 2 कोशिशें की गई, लेकिन कोई जवाब मौसूल न हुआ। तफ्तीशकारों ने इस रिकॉर्ड की मदद से सैटेलाइट स्टेशन और त्यारे के दरमियान फासला मापा और इस तरह 7 मुमकिन जगहों की निशानदेही की जहां त्यारे के वाक़यात हो सकती थी। ईंधन की मिकदार, जहाज की रफ्तार और दूसरी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए तफ्तीशकार इस नतीजे पर पहुंचे कि त्यारे की जानिब से आखिरी सिग्नल जनूबी बहरे हिंद के करीब कहीं से भेजा गया था। यह इलाका ऑस्ट्रेलिया की मलकियत था, लिहाजा ऑस्ट्रेलिया की हुकूमत ने तफ्तीश को आगे बढ़ाने का बेड़ा उठाया। आइंदा चंद हफ्तों में समुद्री बहाव और प्रवास के रास्ते को मद्देनजर रखते हुए तलाश के इलाके को बदतदरीज कम किया गया, लेकिन जनूबी बहरे हिंद का ये इलाका इतना दूर था कि इस तक पहुंचने के लिए 6 दिन लग गए। समुद्री और हवाई जहाज़ों ने 45 लाख मुरबा किलोमीटर के समुद्री रकबे में तलाश की, लेकिन फ्लाइट 370 का कोई नामो निशान न मिल सका।
تفتیش کاروں نے سوچا کہ اگر جہاز کے گرنے سے سمندر میں کافی شور ہوا تھا تو ممکنہ طور پر وہ شور ہائیڈروفونز میں ریکارڈ ہوا ہوگا، جو سمندر کی تہہ میں لگے ہوئے آواز ریکارڈ کرنے والے آلے ہیں۔ جب ان کو چیک کیا گیا تو پتہ چلا کہ 4 آلوں نے کچھ آواز ریکارڈ کی ہے جو کہ طیارے کی طرف سے آخری سیٹلائٹ سگنل کے وقت کے ساتھ مطابقت رکھتی ہے، لیکن مزید تحقیق سے پتہ چلا کہ وہ آواز محض زیر زمین ہونے والے کسی عمل کی وجہ سے تھی۔ فلائٹ 370 میں بھی 2 ایسے آلے لگے ہوئے تھے جو پانی میں سگنلز خارج کرتے ہیں، جن کی مدد سے ان کو تلاش کیا جا سکتا تھا۔ ان آلوں کو بیکنز کہا جاتا ہے اور ان کی بیٹری تقریباً 40 دنوں تک رہتی ہے۔ اپریل کے آغاز میں ان 40 دنوں کے مکمل ہونے تک 3000 میٹر کی گہرائی میں بیکنز میں خارج ہونے والے سگنل جیسے کہ سگنل تلاش کر لیے گئے۔ ان سگنلز کے پائے جانے والے علاقے میں آب دوزے نے کئی ہفتے تلاش کی لیکن طیارے کی باقیات نہ مل سکیں، حتیٰ کہ 16 مہینوں تک جہاز کا کچھ پتہ نہ چلا اور پھر بالآخر بحر ہند کی دوسری جانب کچھ ملا۔ 29 جولائی 2015 کو کچھ لوگ مڈاگاسکر کے مشرق میں موجود ری یونین نامی ایک چھوٹے سے جزیرے کی صفائی کر رہے تھے۔ اس دوران انہوں نے 2 میٹر لمبی داس سے بنی ہوئی کوئی چیز دیکھی۔ ہوائی جہازوں کے ماہرین نے فوراً ہی اس چیز کی نشاندہی کر کے بتا دیا کہ یہ ایک جہاز کا پر کا ٹکڑا ہے۔ اس ٹکڑے کا بغور معائنہ کیا گیا اور اس پر لکھی ہوئی تاریخ اور سیریل نمبر سے پتہ چلا کہ اس کا تعلق فلائٹ 370 سے ہے۔ بھلے ہی ری یونین جزیرہ تلاش کے علاقے سے 4000 کلومیٹر دور تھا اور طیارے کو غائب ہوئے 1 سال سے بھی زیادہ عرصہ بیت چکا تھا، تب بھی اس ٹکڑے کا ری یونین جزیرے پر پایا جانا پانی کے بہاؤ کی سمت سے مطابقت رکھتا تھا۔ اب اس بات کے ٹھوس ثبوت مل چکے تھے کہ طیارہ بحر ہند میں ہی گرا تھا۔ جہاز کے پر کا ٹکڑا ملنے کے بعد جنوب مشرقی افریقہ کے کئی ساحلوں پر تلاش کی گئی اور تقریباً 31 مزید ایسی چیزیں دریافت کی گئی جن کا تعلق گمشدہ طیارے سے ہو سکتا تھا۔ ان چیزوں میں 2 میں سے ایک انجن کا چھوٹا سا ٹکڑا بھی شامل تھا۔ ان میں سے 18 ایسی چیزوں کی نشاندہی کی گئی جو ممکنہ طور پر یا پھر تقریباً یقینی طور پر فلائٹ 370 سے تعلق رکھتی تھی۔ ان 18 کے علاوہ 3 چیزیں ایسی تھیں جو حتمی طور پر فلائٹ 370 کا ہی حصہ تھیں۔ باقی چیزوں کو پہچانا نہیں جا سکا۔ ان سب چیزوں کو معائنہ کرنے سے دھماکے یا آگ لگنے کا کوئی ثبوت نہ مل سکا۔ وہ چیزیں جو پہچانی نہ جا سکیں، صرف ان پر 3 چھوٹے چھوٹے جلنے کے نشان پائے گئے۔ مزید چیزوں کی تلاش کے لیے زمین کا مشاہدہ کرنے والی سیٹلائٹس کی مدد لی گئی۔ سیٹلائٹ سے ملنے والی تصاویر میں دیکھا جا سکتا تھا کہ 2014 میں جنوبی بحر ہند کی سطح پر کئی ایسی چیزیں تیر رہی تھی جو طیارے کا ملبہ ہو سکتی تھی، تاہم وہ تصویریں اتنی واضح نہیں تھی کہ کسی چیز کی نشاندہی کی جا سکے۔ کافی تلاش کے باوجود طیارے کا ملبہ آج تک نہ مل سکا۔ طیارے کی جانب سے آخری سگنل موصول ہونے کے چند گھنٹوں بعد لی گئی تصویر میں تیرنے والی چیز تلاش کے علاقے سے ذرا فاصلے پر نظر آ رہی تھی۔ بعد کی تحقیق سے پتہ چلا کہ اس تصویر میں تیرتی ہوئی دکھنے والی چیز اصل میں کسی بادل کا سایہ ہے۔ پانی کی تہہ میں ملبے کی تلاش کا سلسلہ مہینوں اور پھر سالوں تک جاری رہا، لیکن پھر 2017 میں روک دیا گیا۔ تب تک 1,20,000 مربع کلومیٹر کے علاقے میں تلاش کی جا چکی تھی۔ اس کے بعد اوشن انفینٹی نامی ایک امریکی کمپنی نے تلاش شروع کی اور 1 سال سے زیادہ عرصہ تلاش کرنے کے بعد وہ بھی خالی ہاتھ لوٹی۔ طیارے کے باقیات ملنے تک جہاز کے تباہ ہونے کی وجہ معلوم کرنا ناممکن ہو سکتا تھا، تاہم اس حوالے سے کئی کہانیاں ضرور پائی جاتی ہیں۔ جہاز کے غائب ہونے کے 1 دن بعد 2 مسافروں کے بارے میں شبہات ظاہر کیے گئے کیونکہ ان کے پاسپورٹ چوری کے تھے۔ اس سے فوری طیارے کے اغوا ہونے کا خدشہ پیدا ہوا، لیکن تفتیش کار ان دونوں کا کسی دہشت گرد تنظیم کے ساتھ تعلق ثابت نہ کر سکے اور جلد ہی پتہ چلا کہ وہ دونوں اسائلم لینے کی خاطر جعلی شناخت استعمال کر رہے تھے، نہ کہ کسی اور ارادے سے۔ ایسے ہی خدشات ایک بار پھر ظاہر کیے گئے جب پتہ چلا کہ مسافروں میں سے ایک شخص فلائٹ انجینئر تھا۔ 239 انسانوں کے علاوہ طیارے میں 11,000 کلو گرام سامان بھی تھا۔ سامان کی فہرست کا جائزہ لینے سے پتہ چلا کہ اس میں لیتھیم آئن بیٹریز بھی شامل تھیں۔ اس بات سے یہ خدشہ ظاہر کیا گیا کہ ہو سکتا ہے کہ فلائٹ کے دوران ان بیٹریز میں آگ لگ گئی ہو، کیونکہ ستمبر 2010 میں UPS ایئر لائنز کی فلائٹ 6 میں ایسی ہی بیٹریوں کی وجہ سے آگ لگ گئی تھی۔ بجلی کی تاروں میں خرابی کی وجہ سے آگ لگ جانے کا بھی اندیشہ ظاہر کیا گیا۔ 1998 میں سوئس ایئر کی فلائٹ 111 میں کاکپٹ میں بجلی کی تاروں میں خرابی کی وجہ سے آگ لگ گئی۔ آگ کی وجہ سے ٹرانسپونڈر اور سیٹلائٹ کو سگنل بھیجنے والے آلے بھی بند ہو گئے۔
فلائٹ 370 کے معاملے میں اچانک رابطہ منقطع ہونے اور متوقع راستے سے مڑنے کی وجہ آگ ہو سکتی تھی۔ شاید اسی وجہ سے دونوں پائلٹس نے نزدیک ترین ہوائی اڈے پر ایمرجنسی لینڈنگ کرنے کے لیے جہاز کو واپس ملیشیا کی طرف موڑا ہوگا، لیکن ایسی کوئی کوشش نہیں کی گئی، بلکہ اس کی بجائے فلائٹ 370 مزید 6 گھنٹوں تک ہوا میں اڑتی رہی۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ شاید جہاز میں ہوا کے پریشر میں تغیر کی وجہ سے مسئلہ ہوا ہو۔ مثال کے طور پر جب 2005 میں ایلیس ایئر ویز کی فلائٹ 522 میں ایسا مسئلہ ہوا تھا تو پائلٹس فوراً بے ہوش ہو گئے تھے اور جہاز 2 گھنٹوں بعد ایندھن ختم ہونے تک آٹو پائلٹ کے ذریعے اڑتا رہا۔ تمام ایئر لائنز کے پائلٹس کو یقیناً ایسی صورتحال کے لیے تیار کیا جاتا ہے۔ ہوا کے پریشر سے متعلقہ مسائل کی صورت میں جہاز میں ایک ایسا سسٹم ہوتا ہے جو خود بخود آکسیجن ماسک فراہم کر دیتا ہے اور پائلٹس کو جہاز کی اونچائی کم کرنے کا موقع دے دیتا ہے۔ ملیشیا کے فوجی ریڈار سے ملنے والی معلومات میں جہاز کی اونچائی سے متعلقہ بھی ریکارڈ موجود تھا، لیکن یہ انتہائی غیر متواتر تھا۔ اصل میں ایک بوئنگ 777 جہاز اونچائی میں اچانک اس طرح کی شدید تبدیلیاں کر ہی نہیں سکتا جو کہ اس ریکارڈ میں موجود تھی۔ اس ریکارڈ کے مطابق ایک وقت میں جہاز اپنی زیادہ سے زیادہ ممکنہ اونچائی سے بھی 15,000 فٹ زیادہ اونچا تھا، جس کے بعد جہاز 1 منٹ سے بھی کم وقت میں 50,000 فٹ نیچے آ گیا۔ لہٰذا اس ریکارڈ کو غلط اور ناقابل بھروسہ قرار دے دیا گیا۔ اگر مان لیا جائے کہ 35,000 فٹ کی بلندی پر جہاز میں ہوا کے پریشر کا مسئلہ تھا اور اسی وجہ سے پائلٹس نے سانس کی بحالی کے لیے جہاز کی اونچائی کم کی تھی، تب بھی اس بات کی کوئی سمجھ نہیں آتی کہ جہاز کو متوقع راستے سے موڑا کیوں گیا۔ تفتیش کاروں کا کہنا ہے کہ جہاز کم از کم ابتدائی طور پر بائیں جانب مڑتے ہوئے حتمی طور پر آٹو پائلٹ موڈ پر نہیں تھا، کیونکہ ایسا موڑنا آٹو پائلٹ کے لیے ناممکن ہے۔ آٹو پائلٹ کو ایسے موڑنے کے لیے پہلے سے ہدایات دی جا سکتی ہیں، لیکن ایسا کرنے کی کوئی معقول وجہ نظر نہیں آتی۔ اسی لیے یہی ماننا پڑے گا کہ جہاز آٹو پائلٹ موڈ پر نہیں تھا۔ جون 2014 کے آخر پہ کچھ اخبارات میں کہا گیا کہ تحقیقات کے مطابق فلائٹ 370 کا کپتان مرکزی ملزم ہے، کیونکہ جب کپتان کے گھر کی تلاشی لی گئی تو اس کے گھر میں ایک فلائٹ سیمولیٹر یعنی پائلٹس کی ٹریننگ کے لیے استعمال کیا جانے والا ایک نقلی کاکپٹ اور ایک مشکوک نقشہ ملا ہے جو مبینہ طور پر جنوبی بحر ہند کی طرف جاتا ہے۔ لیکن 2015 میں ملیشیا کی حکومت کی جانب سے جو طویل عوامی رپورٹ جاری کی گئی اس میں ایسی کسی چیز کے ملنے کی کوئی تصدیق نہیں کی گئی۔ مئی 2014 میں رائل ملیشیا پولیس کی جانب سے کی گئی رازدانہ تحقیقات کی رپورٹ 2016 میں سوشل میڈیا پر لیک ہو گئی۔ اس میں واضح لکھا تھا کہ ایسا نقشہ نہ صرف کپتان کے گھر سے برآمد ہوا ہے بلکہ اس کا اچھے سے معائنہ بھی کیا گیا ہے۔ جلد ہی ملیشیا کی حکومت نے ایسے نقشے کے ملنے کی تصدیق کر دی۔ اب ایسا کہنا حیران کن نہیں رہا کہ یہ نقشے ایک جرم کی تیاری کا واضح ثبوت تھا، لیکن تفتیش کاروں کے مطابق یہ اتنا واضح بھی نہیں تھا۔ برآمد شدہ نقشہ 7 نکات پر مشتمل تھا، 2 کوالالمپور میں، 2 ابنائے ملاقہ میں، 1 بے آف بنگال میں اور 2 جنوبی بحر ہند میں۔ یہ ساری معلومات حادثے سے 1 ماہ قبل ایک سافٹ ویئر کے ذریعے سے بنائی گئی فائل میں سے ملی۔ تاہم یہ بات یقینی طور پر نہیں کہی جا سکتی کہ ان نکات کا تعلق اسی پرواز سے تھا جو حادثے کا شکار ہوئی۔ دوسرے الفاظ میں ان 7 نکات کے درمیان بس ایک سیدھی لائن بنا دینا غلط ہو سکتا تھا، کیونکہ یہ 7 نکات مختلف پروازوں سے متعلق بھی ہو سکتے تھے۔ رائل ملیشیا پولیس کی جانب سے کی گئی تحقیقات میں نتیجن کہا گیا کہ حتمی طور پر فلائٹ 370 سے متعلقہ کسی جرم کی تیاری کا ثبوت نہیں ملا، لیکن پھر بھی برآمد ہونے والے نقشے اور فلائٹ 370 کے راستے میں پائی جانے والی مماثلت نے جہاز کی تلاش کے عمل کو کافی متاثر کیا۔ آسٹریلیا کے تفتیش کاروں کا کہنا تھا کہ ممکنہ طور پر کسی نے جان بوجھ کر ایندھن ختم ہونے کے بعد بھی پرواز کو طول دیے رکھا، اس لیے طیارے نے اضافی 200 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا۔ متبادل طور پر ایندھن کے ختم ہونے سے پہلے ارادی طور پر طے کیے گئے فاصلے کو کم کیا جا سکتا تھا، اگرچہ ایسا کرنے کا امکان نظر نہیں آتا، لیکن پھر بھی ان دونوں ممکنات نے ملبے کی تلاش کی کوشش کو متاثر کیا۔ اگر واقعی کپتان نے جہاز کو جنوبی بحر ہند کے ایک 2 دراز علاقے میں تباہ کرنے کے ارادے سے اڑایا تھا تو اس کی وجہ مزید ایک پیچیدہ مسئلہ ہے۔ ظاہری احمد شاہ ایک 53 برس کا شادی شدہ شخص تھا جس کے 3 بچے تھے۔ اس کا مجموعی طور پر 18,000 گھنٹوں کی پرواز کا تجربہ تھا اور اس کا ٹریک ریکارڈ بالکل بے داغ تھا۔ تفتیش کاروں کو ظاہری احمد کی مالی مشکلات کا کوئی ثبوت نہ ملا اور حادثے سے قبل اس کے ماہانہ اخراجات میں بھی کوئی غیر معمولی تبدیلی نہیں پائی گئی۔ اسے کسی قسم کا کوئی دماغی مرض بھی لاحق نہیں تھا۔ نیز حال ہی میں اس کے برتاؤ اور لائف سٹائل میں بھی کوئی تبدیلی محسوس نہیں کی گئی۔
वो पेनगन नामी जजीरे पर पला बढ़ा था, जिसकी वजह से कुछ लोगों का मानना है कि कप्तान का फ्लाइट 370 को इस जजीरे जनूबी मगरबी जानब से मोड़ने का मकसद अपने घर का एक आखिरी नज़ारा करना था। कुछ लोगों का ऐसा भी मानना है कि त्यारे को सियासी वजूहात की बुनियाद पर अगवा किया गया था, क्योंकि ज़ाहिर अहमद एक ऐसे जमहूरी अपोजिशन लीडर का शदीद हामी था जिसे परवाज से चंद घंटे कबल 5 साल कैद की सजा सुनाई गई थी। कुछ लोगों ने गैर तस्दीक शुदा घरेलू नाचाकी के मसाइल की भी निशानदेही की, लेकिन यह ऑफिशियल तहकीक के बरक्स था और ज़ाहिर अहमद के घर वालों ने भी इस बात की तरदीद कर दी। कप्तान ज़ाहिर अहमद के हवाले से सिर्फ एक ही मशकूक बात साबित हुई, और वो यह है कि कोलालमपुर के फ्लाइट कंट्रोलर के साथ आखिरी गुफ्तगू के दौरान कप्तान ने एक गलती कर दी। ऐसी गुफ्तगू के दौरान कंट्रोलर की रेडियो फ्रीक्वेंसी को दोहराना ज़रूरी होता है और ये पायलट्स के लिए रोज़ाना का मामूल होता है। खुद कप्तान ज़ाहिर अहमद ने चंद मिनट पहले परवाज़ करते हुए कंट्रोलर के साथ गुफ्तगू के दौरान रेडियो फ्रीक्वेंसी दोहराई थी। लिहाजा इस कोताही की वजह कुछ भी हो सकती है, लेकिन यह महज एक गलती भी हो सकती है। बहरहाल कप्तान ज़ाहिर अहमद एक मिलनसार और हुनरमंद पायलट था। सोशल मीडिया पर शेयर की गई तस्वीर और वीडियो से जाहिर होता है कि वो अपने काम में बहुत माहिर और शौकीन था। को पायलट फारके अब्दुल हमीद निस्बतन काफ़ी कम नुमाया पाया गया। वो महज 27 साल का नौजवान था जो अपनी एक साथी पायलट से शादी करने वाला था। उसका परवाज का तजुर्बा तकरीबन 3000 घंटों का था। ताहम फ्लाइट 370 जैसी परवाजों का उसको बस 39 घंटों का तजुर्बा था। बिल्कुल ज़ाहिर अहमद की तरह फारिक को भी किसी किस्म की कोई माली, ज़हनी या ज़ाती मुश्किल का सामना ना था। इन दोनों पायलट्स की बामी किसी चपकलस का भी कोई सबूत नहीं मिला। कुछ लोग को पायलट की बजाय कम मदाखलत की वजह से पायलट की तरफ से उकसाए गए अगवा के मुमकिन होने पर सवाल उठाते हैं, क्योंकि फरवरी 2014 में एथियोपियन एयरलाइंस की फ्लाइट 702 को पायलट के ही जरिए अगवा की गई थी। इस को पायलट ने बस कप्तान के बाथरूम जाने तक इंतजार किया और उसके पीछे से कॉकपिट का दरवाज़ा बंद कर लिया। इस तरह वो को पायलट इटली के फ्लाइट को असाइलम लेने के लिए स्विट्ज़रलैंड ले गया। फ्लाइट 370 के को पायलट के हवाले से भी सिर्फ एक ही मशकूक चीज़ का सबूत मिला और वो थी उसका फ़ोन। पहले जिस राजदाराना तहकीकी रिपोर्ट के लीक होने का जिक्र किया जा चुका है, उसने एक और अफवाह की तस्दीक की थी, और वो ये थी जब फ्लाइट 370 पेंगुइन के करीब आई तो एक सेल फोन टावर का किसी आईफोन 5S के साथ मुख्तसर वक्त के लिए राब्ता कायम हुआ। वो आईफोन को पायलट का था। तहकीकात के मुताबिक ये एक फ़ोन कॉल नहीं थी जैसे कि बड़े पैमाने पर मीडिया बता रहा था, बल्कि महज एक लोकेशन सिग्नल था जो खुद ब खुद चला गया था। लेकिन अगर ऐसा ही था तो फिर इस बात को अवामी रिपोर्ट में से हज़फ क्यों किया गया था और ऐसा किसने किया था? एक तरफ फ्लाइट का रास्ता भी कुछ मशकूक सा लगता है, लेकिन दूसरी तरफ दोनों पायलट्स के किरदार पर शक करने की कोई माकूल वजह भी नज़र नहीं आती। मौजूदा सूरत हाल में त्यारे के अगवा होने को भी जुटलाना इतना ही मुश्किल है। मलेशिया की हुकूमत की जानिब से 2018 में जारी की जाने वाली आखिरी रिपोर्ट में जहाज के राब्ते के मुनक़ता होने और फ्लाइट 370 के मुतवक्का रास्ते से हटने की वजह किसी खराबी को करार नहीं दिया गया, बल्कि ऐसा ख्याल किया जाता है कि किसी ने त्यारे और उसके सिस्टम को इरादी तौर पर छेड़ा था। मिसाल के तौर पर तफ्तीशकारों का मानना है कि जहाज का सैटेलाइट के साथ राब्ता अचानक और काफी देर तक बिजली की रुकावट के जरिए जानबूझकर तर्क किया गया था, और जैसे ही बिजली दोबारा बहाल हुई तो सैटेलाइट के साथ राब्ता भी फिर से बहाल हो गया। इसी तरह मुतवक्का रास्ते से हटने के पीछे भी ऐसी अवामिल कार फरमा थे। सबूतों की कमी की वजह से ऐसे बयानात के गैर यकीनी होने पर काफी जोर दिया गया। इसीलिए कभी किसी भी रिपोर्ट में यह हतमी तौर पर नहीं कहा गया कि फ्लाइट 370 अगवा हो गई थी, बल्कि असल में कोई भी हतमी नतीजा आज तक अखज़ नहीं किया गया। ऑस्ट्रेलिया और मलेशिया दोनों ममालिक की हुकूमतों का इस बात पर इत्फाक है कि फ्लाइट 370 जनूबी बहर हिंद में गर्क हुई है, लेकिन त्यारे का मलबा न मिलने की वजह से जहाज के तबाह होने की वजूहात का तयन नहीं किया जा सका। निसफ दहाई से भी ज्यादा अरसे से दुनिया के सबसे बड़े हवाबाजी के माहिरीन के साथ साथ मुतासिर कुन जदीद टेक्नोलॉजी भी फ्लाइट 370 का मलबा तलाश करने में नाकाम रही है। मुख्तलिफ मुनसफीन, हवाबाजी के माहिरीन और आज़ाद तफ्तीशकारों ने हादसे की नोयत और मलबे के मुकाम के बारे में अपने अपने ख्यालात और नजरियात पेश करने की कोशिश की है। कुछ लोगों का मानना है कि त्यारे किसी हादसे का शिकार नहीं हुआ, बल्कि बहर हिंद के वस्त में एक अमरीकी बहरी अड्डे ने जहाज को मार गिराया था। अगर ऐसा है तो फिर त्यारे के सैटेलाइट के साथ राब्ते की तफसीलात जाली होंगी। कुछ दूसरे लोगों का ख्याल है कि जहाज दाएं तरफ हिंदुस्तान की जानिब मुड़ा और शुमाल की जानिब बढ़ता हुआ कागिस्तान चला गया, जिसका किसी को पता न चल सका। अगर ऐसा है तो फिर जनूब मशरकी अफ्रीका के साहिलों से मिलने वाले जहाज के टुकड़े जारी होंगे। एक दूसरे नजरिए के मुताबिक जहाज को दूर जमीन से अगवा किया गया था और वहीं से कंट्रोल किया जा रहा था।
خیر بوئنگ اور دیگر جہاز بنانے والی کمپنیوں نے ایسی ٹیکنالوجی کے ساتھ تجربے کیے جس سے کسی جہاز کو دور سے کنٹرول کیا جا سکتا تھا، تو معلوم ہوا کہ کسی بھی کمرشل ایئر لائن کے جہاز میں ایسا کوئی سسٹم نہیں پایا جاتا جس سے اس جہاز کو دور سے کنٹرول کیا جا سکے۔ ایک اور نظریے کے مطابق، جو کہ کچھ کم سازشی ہے، یہ قیاس شاید غلط ہے کہ طیارے بائیں جانب جنوبی بحر ہند کی طرف مڑنے کے بعد ایک سیدھی لائن میں مستقل رفتار سے گیا تھا۔ 2018 کے آغاز میں فرانس کے آزاد تفتیش کاروں کی ایک ٹیم نے ایک متبادل راستے کا خیال پیش کیا۔ اس کے مطابق طیارہ کرسمس نامی جزیرے پر اترتا ہوا تباہ ہوا، جو کہ آفیشیل تحقیق میں بتائے گئے علاقے سے شمال کی جانب کافی دور واقع ہے، جبکہ حادثے کے ایک ہفتے بعد اس جزیرے کی سطح پر ملبے کی تلاش کی جا چکی تھی۔ البتہ پانی کے نیچے والی تلاش اس جزیرے تک نہیں کی گئی۔ اس ویڈیو کے بڑھنے تک فلائٹ 370 کے ملبے کی تلاش کا عمل منقطع ہے۔ البتہ مارچ 2022 میں اوشین انفینٹی نے 2023 اور 2024 میں تلاش کو دوبارہ جاری کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تھا۔ اس کمپنی کو ابھی تک ملائیشیا کی حکومت کی جانب سے اجازت نامے کے انتظار ہے۔ تاحال بظاہر یوں لگتا ہے کہ فلائٹ 370 کا غائب ہونا ایک معمہ ہی رہے گا۔ مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل دوسری دنیا کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔